بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ کہاں سے چھیڑوں فسانہ، کہاں سے چھیڑوں فسانہ، کہاں تمام کروں؟ وہ میری طرف دیکھیں تو میں سلام کروں۔ آج کئی سالوں کے بعد آپ سے ملاقات ہو رہی ہے۔ بہت سالوں کے بعد آج ملاقات ہو رہی ہے، لیکن آپ سے میرا پیار کا رشتہ قائم و دائم ہے۔ اس رشتے میں کوئی فرق نہیں آیا، اور وہ پیار، محبت، وہ خلوص جو میں آپ کے چہروں سے دیکھ رہا ہوں، جو آپ کی آنکھوں سے دیکھ رہا ہوں، مجھے اس پہ ناز ہے، ناز۔ یہ میرا اور آپ کا رشتہ کئی دہائیوں سے چل رہا ہے، اور نہ آپ نے کبھی مجھے دھوکہ دیا، نہ نواز شریف نے کبھی آپ کو دھوکہ دیا۔ جب بھی موقع ملا بڑے خلوص کے ساتھ آپ کی خدمت کی، جب بھی موقع ملا دن رات ایک کر کے پاکستان کے عوام کے مسائل حل کیے، اور جب بھی موقع ملا کسی قربانی سے دریغ نہیں کیا۔ جیلوں میں مجھے ڈالا گیا، ملک بدر مجھے کیا، جعلی کیسز میرے خلاف بنائے گئے، شہباز شریف کے خلاف بنائے گئے، مریم کے خلاف بنائے گئے۔ یہ پوری لائن ہے، یہ پوری لائن ہے، سب لوگوں کے خلاف بنائے گئے، لیکن مسلم لیگ کا جھنڈا کسی نے اپنے ہاتھ سے نہیں چھوڑا۔ مجھے یہ بتائیں کہ کون ہے جو ہر چند سالوں بعد نواز شریف کو اس کے پیاروں سے، اس کی قوم سے جدا کر دیتا ہے؟ کون ہے؟ بھئی ہم تو پاکستان کی تعمیر کرنے والوں میں ہیں۔ ہم نے تو پاکستان کے لیے ایٹم بم بنایا اللہ کے فضل و کرم سے۔ ہم نے ایٹمی طاقت سے محروم نہیں کیا، ہم نے تو پاکستان کو ایٹمی طاقت بنایا اپنے رب کے فضل و کرم سے۔ اور ہم نے لوڈ شیڈنگ ختم کی، لوڈ شیڈنگ شروع نہیں کی۔ لوڈ شیڈنگ 2013 میں عروج پر تھی، آپ کے گھروں میں بجلی نہیں آتی تھی، 18 گھنٹے لوڈ شیڈنگ ہوتی تھی۔ یاد ہے یا نہیں یاد ہے؟ کس نے ختم کیا لوڈ شیڈنگ کو؟ ایک عذاب تھا، عذاب، اور ہم نے اس کو ختم کیا۔
बिजली मैंने तो महंगी नहीं की, बिजली नवाज शरीफ ने महंगी नहीं की, नवाज शरीफ ने सस्ती की। नवाज शरीफ ने बिजली बनाई अल्लाह के फजलो करम से और उसको सस्ते दामों आवाम तक पहुंचाया। ये है वो, मैं बिल साथ लेके आया हूं। बिल मैं साथ लेके आया हूं और मैं आपको बताना चाहता हूं, एक मिनट सुन ले। मुझे पता आप सुनना चाहते हैं कि आई लव यू टू। आप भी मुझसे मोहब्बत करते हैं, मैं भी इतनी मोहब्बत करता हूं आपसे। और आज यकीन करें, आज आपकी इस मोहब्बत को देखकर मैं अपने सारे दुख दर्द भूल गया हूं। मैं याद भी नहीं करना चाहता, मैं याद भी नहीं करना चाहता, लेकिन मेरे भाइयों, कुछ दुख दर्द ऐसे होते हैं जो इंसान उनको भुला तो नहीं सकता, लेकिन एक तरफ रख सकता है। कुछ दुख दर्द ऐसे होते हैं जो इंसान उनको फरामोश कर सकता है कुछ देर के लिए, लेकिन कुछ दुख दर्द ऐसे होते हैं, कुछ जख्म ऐसे होते हैं जो कभी नहीं भरते, कभी नहीं भरते। आप जानते हैं, ये जो कारोबार है, जिंदगी के अंदर इंसान की कमाई है, माल है, ये चला जाता है फिर आ जाता है अल्लाह के फजलो करम से। लेकिन जो लोग, जो अपने प्यारे इस आप से जुदा हो जाते हैं, वो आपको कभी दोबारा नहीं मिलते, वापस नहीं आते। आज मैं सोच रहा था कि मैं जब भी कभी बाहर से आता था, मेरी वालिदा, मेरी बीवी कुलसूम घर पहुंचता था तो दरवाजे पे खड़ी होती थी मेरा इस्तकबाल करने के लिए। आज मैं जाऊंगा तो वो दोनों नहीं है, वो मेरी सियासत की नजर हो गए। सियासत में मैंने खो दिया उनको, वो मुझे दोबारा नहीं मिलेंगे। ये बहुत बड़ा जख्म है जो कभी भरेगा नहीं। मेरे वालिद फौत हुए, मैं कब्र में ना उतार सका। मेरी वालिदा फौत हुई, मैं कब्र में ना उतार सका। मेरी बीवी कुलसूम फौत होती है तो मुझे कहां इत्तला मिलती है? कैद खाने में, जेल में इत्तला मिलती है। पूछो उस जेल खाने के सुपरिटेंडेंट से पूछो, मैं उसकी मिन्नतें समाजतें करता रहा। देखो, मुझे अभी खबर मिली है, मैं अदालत से आ रहा हूं और वहां तो मुझे किसी ने बात नहीं करने दी, लेकिन ये बताया गया है कि वो दोबारा आईसीयू में चली गई हैं। भाई, आपकी बड़ी मेहरबानी होगी। ये मैं जेल के अंदर की बात कर रहा हूं, अडयाला जेल। वो सुपरिटेंडेंट भी है, शायद वो आज जलसा देख रहा होगा, मेरी गुफ्तगू सुन रहा होगा। मैंने उसको कहा, मैंने कहा मेरी बात करा दो, लंदन में मेरी बात करा दो, मेरे बेटे से बात करा दो, मेरे छोटे बेटे से बात करा दो। मैं पूछना चाहता हूं कि किस हाल में है। मेरी बात उसने नहीं कराई। मैंने कहा देखो, तुम्हारे मेज के ऊपर दो फोन पड़े हैं, ये 2 मोबाइल पड़े हैं, ये 2 लैंडलाइन पड़ी हैं,
यार तुम एक छोटी सी कॉल मिला के मेरी बात करा सकते हो, करा दो। कहने लगा हमें इजाजत नहीं है। मैंने कहा तुम्हें इसके लिए किससे इजाजत लेने की जरूरत है, तुम्हें किससे इजाजत दरकार है? उसने कहा नहीं जी हम नहीं करा सकते। मैं उसके कमरे से उठ के अपनी कैद खाने में चला गया दोबारा, वहां सेल में इतना सा सेल था, इतना सा सेल, चारपाई मुश्किल से वहां पे पूरी आती थी, चारपाई मुश्किल से वहां पे आती थी, और एक छोटी सी कुर्सी थी जहां कभी मैं उठ के बैठ जाता था। वहां चला गया, सोचता रहा कि यार ये बात कराना भी इतना मुश्किल काम था उसके लिए। 2.5 घंटों के बाद उसका नंबर 2 बंदा जो है वो मेरे पास आता है और आके कहता है कि एक बहुत बुरी खबर है आपके लिए, आपकी बीवी कुलसूम अल्लाह को प्यारी हो गई। बात नहीं कराई, 2.5 घंटे के बाद आके मुझे खबर देता है कि आपकी बीवी अल्लाह को प्यारी हो गई है और हम अब जा रहे हैं मरियम की तरफ और उसको इतला करने के लिए। मैंने कहा हरगिज मत जाना उसके पास, उसको या तो मेरे पास लाओ यहां पे या मैं जाऊंगा, बैठी है पूछ लें। ये खड़ी है यहां पे, इसका सेल कुछ फासले पे था मेरे सेल से, लेकिन हमें मिलने की इजाजत नहीं होती थी। हमारी मुलाकात एक हफ्ते में सिर्फ 1 घंटे के लिए होती थी, 1 हफ्ते में, और पास होके एक हफ्ता हम नहीं मिलते थे। तो कहने लगे, मैंने कहा मुझे साथ ले जाओ। मैं जाके इसको बताया, ये बिल्कुल बेहोश हो गई और मेरे गले लग के रोना शुरू कर दिया। भाई बेटा बैठ, बस। तो मैं ये कहना चाह रहा हूं कि इनको जाके जब बताया तो क्या गुजरी होगी इनके ऊपर, क्या सोचा होगा कि ये हमारा अपना मुल्क है, भाई अपना मुल्क है। मैं भी इसी वतन की मिट्टी से पैदा हुआ हूं, मैं भी एक सच्चा पाकिस्तानी हूं, पाकिस्तान की मोहब्बत मेरे सीने में है। मुझे याद आ रहा है अभी जो शहबाज शरीफ साहब ने बात की, उन्होंने कहा कि क्लिंटन हमें बहुत जोरदार तरीके से कह रहा था कि आपने एटमी धमाके नहीं करने, और दुनिया के बाकी लीडर भी रोज मुझे कई लीडरों के फोन आते थे कि आपने धमाका नहीं करना, हिंदुस्तान ने कर दिया लेकिन आपने नहीं करना। और फिर कहने लगे हम पाकिस्तान को $5 अरब देंगे। आपको मालूम है कि आज इमरान खान की, मैं नाम नहीं लेना चाहता, मैं नाम नहीं लेना चाहता, मैं वो फर्क मैं मलूज़े खातर रखना चाहता हूं, जो मेरी ग्रूमिंग, मेरी ट्रेनिंग मुझे सिखाती है। मैं ऐसे माहौल में नहीं पला कि मैं गंदी बातों में टिट फॉर टैट करूं और मैं ईंट का जवाब पत्थर से दूं, मैं ऐसा नहीं करता। क्लिंटन $5 अरब की पेशकश की मुझे, ये रिकॉर्ड की बात है। शायद हमारे वजारत खारजा में, फॉरेन ऑफिस में इसका रिकॉर्ड मौजूद होगा, निकलवा के देख लें उसने मुझे $5 अरब की पेशकश की थी या नहीं की थी। ये 1999 की बात है, आज 23-24 साल हो चुके हैं इसको। 5 अरब, आज तो $1 अरब पिछली हुकूमत के लोग मांग रहे थे ना, $1 अरब की भीख मांगते थे।
उस वक्त $5 अरब। और मुझे कह रहा था कि पाकिस्तान के लिए देना चाहते हैं, शायद कोई, अगर मैं खुद लेने वाला होता तो 1-2 अरब मुझे भी मिल जाते। वो मुझे भी 1-2 अरब कहता कि आप भी ले लें, धमाके ना करें। लेकिन भाइयों, जिस मिट्टी की मैं अभी बात कर रहा हूं, पाकिस्तान की मिट्टी से मैं पैदा हुआ हूं। उस मिट्टी और उस जमीर ने मुझे इजाजत नहीं दी कि मैं वो उसकी बात मानूं जो पाकिस्तान के मफाद के खिलाफ हो। दुनिया का ताकतवर तरीन सदर मुझे कह रहा है कि धमाके ना करना। हमने धमाके किए और इंडिया का जवाब ठीक ठाक तरीके से दिया हमने एटमी धमाकों का। आप मुझे बताएं, मेरी जगह कोई और होता, आप जानते हैं कि कौन होता। वो अमेरिका के सदर के आगे बोल सकता था? बोल सकता था? तो क्या इसी बात की पर हमें सजा मिलती है? इसी बात के लिए हमारी हुकूमतें तोड़ दी जाती हैं, हमारे खिलाफ फैसले सुनाए जाते हैं। मेरे जमाने में रोटी 4 रुपए की थी, आज कितने रुपए की है? बताओ। आज तो पूरे पाकिस्तान से आप सब लोग आए हुए हो। कोई कोयटा से आया है, कोई चागी से आया है, कोई सिंध से आया है, कोई सूबा केपी से आया है, खैबर से, कोई पंजाब के दूर दराज इलाके से आया है, और कोई गिलगित बल्तिस्तान से आया है। ये देखा, बोल रहे हैं बीच में। और कोई आजाद कश्मीर से आया है। ये आजाद कश्मीर के झंडे भी मैं देख रहा हूं। आप सबको मेरा खसूसी सलाम है, सलाम। वहां रोटी का क्या रेट है बताओ? रोटी कितने की मिलती है? 20 रुपए की। मेरे जमाने में कितने की थी? 4 रुपए की। इसलिए मुझे निकाला, इसलिए मेरी छुट्टी कराई, इसलिए कि जनाब नवाज शरीफ जो है वो उसने अपने बेटे से तनख्वाह नहीं ली, लिहाजा फारिग वजारत उज़्मा से खारिज कर दिया। ये कहां का फैसला है यार? क्या फैसला है ये? आप पाकिस्तानी कौम हो, बताओ, आप इस फैसले से इत्तेफाक करते हो? और फिर मुल्क का ये हाल हो गया। मुल्क आज बर्बादियों की हद तक चला गया, बर्बादियों की हद को छूकर अब वापस आएगा इंशाअल्लाह। मेरे भाइयों, जरा एक और बात बताओ। अभी तो रोटी आपने बताई कि 4 रुपए की थी और आज 20 रुपए की है। मुझे जरा ये भी बताओ कि पेट्रोल कितने का मिलता था मेरे दौर में? पेट्रोल बताओ। मेरे दौर में 60 रुपए लीटर मिलता था या नहीं मिलता था? आज कितने का है बताओ? बताओ फिर। इसलिए निकाला नवाज शरीफ को। मुझे बताओ कि आज जो है वो पाकिस्तान में डॉलर कितने का मिलता है? डॉलर मेरे जमाने में 104 रुपए था, 104 रुपए। आज 250 के लगभग है। इतना ही है या कुछ ज्यादा है? 250 से भी ऊपर है। इसीलिए तो महंगाई का तूफान है पाकिस्तान के अंदर। तो आप मुझे बताओ, इसलिए नवाज शरीफ को निकाला था कि वो उसने डॉलर को हिलने नहीं दिया। रुपया डॉलर के आगे बिल्कुल खड़ा था, मजबूती के साथ। हमने हिलने नहीं दिया डॉलर को। लेकिन पता नहीं हम पता नहीं इतने नाशुक्रे क्यों हैं। आप यकीन मानो,
1990 में जब अल्लाह के फजल करम से नवाज शरीफ पहली दफा वजीर आजम बना, 1990 दिसंबर में, 1991 समझ लें, तो जो काम हमने उस वक्त शुरू किए, अगर वो मोमेंटम और वो सिलसिला जारी रहता, यकीन माने आप में से आज कोई भी बेरोजगार ना होता, मुल्क में एक भी बेरोजगार ना होता पाकिस्तान के अंदर। पाकिस्तान अंदर गुर्बत नाम की कोई चीज ना होती। गरीब को अपने इलाज मुआवजे के लिए अपनी जायदाद ना बेचनी पड़ती। गरीब के पास इतना पैसा होता कि वो अपना इलाज भी करवा सकता, अपने बाल बच्चों का पेट भी पाल सकता था और उनको पढ़ा लिखा भी सकता था। आज तो नहीं, आज तो देखना सोचना पड़ता है, आज तो सोचना पड़ता है। हालात इतने मुश्किल हो गए हैं कि बिजली का बिल दिया जाए या फिर बच्चों का पेट पाला जाए। मैं ठीक कह रहा हूं या नहीं ठीक कह रहा? बोलो, हाथ उठा के मेरी बात का जवाब दो। हाथ उठा के मेरी बात का जवाब दो। मैं ठीक कह रहा हूं या गलत कह रहा हूं? बिजली का बिल देना मुश्किल हो गया या नहीं हो गया? उधार लेके बिजली का बिल देना पड़ता है, लोग खुदकुशियां कर रहे हैं। लेकिन एक बात मैं आपको बता दूं, ये सिलसिला जो है ये शहबाज शरीफ के जमाने का नहीं है, ये उससे बहुत पहले, अभी बहुत पहले का शुरू हो चुका था। डॉलर कंट्रोल में नहीं आ रहा था, बिजली के बिल महंगे हो रहे थे, रोटी महंगी होती जा रही थी, घी महंगा होता जा रहा था, पेट्रोल महंगा हो रहा था, और फिर पाकिस्तान के अंदर डॉलर महंगा होता चला जा रहा था, चीनी महंगी होती चली जा। हमारे जमाने में चीनी 50 रुपए किलो थी, आज कितने की है? मैं तो 50 रुपए पे छोड़ के गया था, आज कितनी है? 200 की है, 250 की है। बताओ कहां 40 रुपए, कहां 250 रुपए? बताओ मुझे भाई, ये नवाज शरीफ को इसलिए निकाला था आपने? और पाकिस्तान ने, आपको मैं बताऊं, पाकिस्तान एशियन टाइगर बनने जा रहा था उस जमाने में। हम तो अपना पाकिस्तान को G20 में ले जाने की तैयारी कर रहे थे। आज दुनिया के बहुत सारे मुल्क G20 में चले गए हैं, हमसे इतनी तेजी के साथ आगे बढ़ गए जो हमसे बहुत पीछे थे। हमसे बहुत पीछे थे, लेकिन आज हमसे बहुत आगे चले गए हैं। हम बहुत पीछे रह गए हैं। हमने ना सिर्फ उनको पकड़ना है बल्कि उनसे भी आगे जाना है। मैंने आपको अभी पहले बताया है, आज मैं आपको बताऊं, मैं कई सालों के बाद तकरीर कर रहा हूं, 4 सालों के बाद तकरीर कर रहा हूं, यानी 6 सालों के बाद। 2 साल तो मैं पाकिस्तान में मुकदमे भुगत रहा और मरियम भी मेरे साथ थी। आज 6 सालों के बाद मैं किसी अपने जलसे से खिताब कर रहा हूं और मैं आपको ये बताना चाहता हूं, अभी मैं बात कर रहा था ये बिजली के बिलों की। देखो मेरी बात सुनो, मैं ये बिल तलाश करके लाया हूं आपके लिए, बिल तलाश करके। ये नसरुल्लाह खान का बिल है, नसरुल्लाह खान, उसका बिल है जब नवाज शरीफ वजीर आजम था, मई 2016 में, मई 2016, उस वक्त में वजीर आजम को बाहर धरने हो रहे थे हमारे, मुझे मालूम है, लेकिन हम अपना काम करते चले जा रहे थे। आपको तो पता है कि धरने कौन करवा रहा था? पता है या नहीं पता है? हमने धरनों के बावजूद आपके घरों में बिजली पहुंचा दी थी। पहुंचाई थी या नहीं पहुंचाई थी? हमने धरनों के बावजूद मोटरवे पे मोटरवे बनाते चले गए। ये गिलगित वालों, आप मत भूलो
کہ گلگت سے سکردو موٹر پہ بھی نواز شریف نے بنائی ہے. 60 ارب روپے لگا کر گلگت سے سکردو موٹر پہ نواز شریف نے بنائی. اور چترال والے ہیں یہاں، چترال والے، چترال والوں میری بات سنو. لواری ٹنل کس نے بنائی تھی؟ کس نے بنائی لواری ٹنل؟ وہ بھی اللہ کے فضل و کرم سے ہم نے بنائی. نہ ہمارا کام دیکھو. اس کے بعد گوادر سے کوئٹہ کس نے موٹر وے بنائی؟ الحمدللہ ہم نے. پشاور سے اسلام آباد موٹر وے کس نے بنائی؟ اسلام آباد سے لاہور موٹر وے کس نے بنائی؟ لاہور سے ملتان کس نے بنائی؟ ملتان سے رحیم یار خان اور سکر کس نے موٹر وے بنائی؟ اونچی آواز میں جواب دو، اونچی آواز میں. اور پھر حیدرآباد سے کراچی موٹر وے کس نے بنائی؟ بھائی میں اس کی طرف آ رہا ہوں. دیکھو نصر اللہ خان 2016 میں مئی کے مہینے میں اس کا بجلی کا بل تھا 1317 روپے، 1317 روپے. اور پھر اسی بندے کا بل جو ہے وہ اگست 2022 میں اس کا بل ہے 15,687 روپے. تو بجلی مہنگی شہباز شریف نے کی تھی. بجلی مہنگی شہباز شریف نے کی. بجلی مہنگی اس زمانے سے چل رہی ہے جب سے آپ نے نواز شریف کو نکالا ہے. ایک اور میں مثال دینے لگا ہوں آپ کو. سعید اختر ہے. سعید اختر کوئی غریب آدمی ہے. اس کا مارچ 2017 جب نواز شریف وزیر اعظم تھا 2017 میں اس کا بل تھا 760 روپے 760. اور اس کا بل جو ہے وہ اگست 2022 کو کیا بل آتا ہے اس کا 8,220. کہاں 760 روپے اور کہاں 8,220 روپے. یہ شہباز شریف نے کیا تھا. میں اس کی شہباز شریف کی کوئی طرفداری یا صفائی پیش نہیں کر رہا. میں حقائق بیان کر رہا ہوں آپ کو، حقائق. اور اس کے بعد بھائی مجھے تو یہ ساری باتیں کریں. میں نے ابھی آپ شروع میں کہہ دیا ہے آپ کا جذبہ پیار محبت دیکھ کر میں نے کہا میں اپنے سب دکھ بالکل ان کو میں ایک طرف کر رہا ہوں. لیکن مٹی کی محبت ہے. مٹی کی محبت میں ہم آشفتہ سروں نے وہ قرض اتارے ہیں کہ واجب بھی نہیں تھے. اور غالب نے شاید ہم جیسوں کے لیے کہا ہے، مجھ جیسوں کے لیے کہا ہے غالب نے شاید زندگی اپنی کچھ اس شکل سے گزری غالب، زندگی اپنی کچھ اس شکل سے گزری غالب، ہم بھی کیا یاد کریں گے کہ خدا رکھتے تھے. مشکل سے اللہ نکالے گا، ہم کوشش کریں گے. لیکن بار بار غالب ہمیں نہ چھیڑ. میں نے پہلے کہا ہے ذرا خاموش بھائی. میں مانتا ہوں بہت جوش و جذبہ، لیکن ذرا چلو اور نہیں تو میرا شعر خاموشی سے سن لیں. شعر کو خاموشی کے ساتھ سن لیں آپ. زخم اتنے لگے ہیں کہ وہ بھرتے بھرتے وقت لگے گا. لیکن میرے دل کے اندر کوئی انتقام کی تمنا نہیں ہے، بدلے کی کوئی تمنا نہیں ہے نواز شریف کے دل میں. نواز شریف کے دل میں اگر تمنا ہے
بس یہی ہے میری یہ قوم کے لوگ خوشحال ہو جائیں, ان کے گھروں میں خوشیاں آ جائیں, ان کے گھروں میں خوشحالیاں آ جائیں, ان کے گھروں کے اندر روشنی کے چراغ جلیں, ان کو روزگار ملے, ان کو ایک باعزت پاکستانی بننے کا موقع ملے, بے روزگاری نہ ہو, غربت نہ ہو, بیماری نہ ہو, جہالت نہ ہو. یہ نواز شریف چاہتا ہے, یہ نواز شریف چاہتا ہے. اور میری دعا ہے اللہ تعالیٰ سے, اللہ تعالیٰ میرے دل کے اندر کبھی بھی کوئی انتقام کا جذبہ نہ لے کے آنا. میں اس قوم کی خدمت کرنا چاہتا ہوں, میں نے پہلے بھی کی ہے. اللہ پاکستان مسلم لیگ کو اور بھی طاقت اور توفیق دے, یہ خدمت کا سفر جاری رکھ سکے. میں جو شعر ہے وہ میرا سن لیں بھائی. غالب ہمیں نہ چھیڑ کہ پھر جوش اشک سے, غور سے سنو اور سمجھو. غالب ہمیں نہ چھیڑ کہ پھر جوش اشک سے, بیٹھے ہیں ہم تہیہ طوفان کیے ہوئے. ہمیں نہ چھیڑو, زخموں کو نہ چھیڑو ہمارے, ورنہ ہمارے اتنے آنسو نکلیں گے, اتنے آنسو نکلیں گے کہ طوفان آ جائے گا. کیوں نہیں آئیں گے آنسو؟ آنسو کیوں نہیں آئیں گے؟ یہ بیٹھی ہے مریم, مریم بیٹھی ہے یہاں پر آپ کے سامنے ہے. یہاں پوچھے اس سے کہ وہ اذیت کا لمحہ کیسے کوئی بھلا سکتا ہے جب مریم کو اپنے قیدی باپ کے سامنے گرفتار کیا جا رہا تھا. میں کوٹ لکھپت جیل میں قیدی تھا, بند تھا, اور نیب والے آ کر میری آنکھوں کے سامنے اس کو قید کر کے لے کے جانا چاہ رہے تھے. یہ میرے پاس آئی, میں سامنے بیٹھا تھا کہ ابو جان یہ مجھے اریسٹ کرنا چاہتے ہیں, گرفتار کرنا چاہتے ہیں, میں کیا کروں؟ میں کہ ایک قیدی کیا کر سکتا ہے؟ اریسٹ کرنا چاہتے ہیں تو کر لیں. اس کی چھوٹی بیٹی تھی, چھوٹی بیٹی اپنی ماں کی گرفتاری کا منظر اپنے آنسو بھری آنکھوں سے دیکھ رہی تھی, میرے سامنے بیٹھی ہوئی تھی. میں اس مٹی کا رہنے والا ہوں, میں سن آف دا سوئل ہوں, یہ بھی ڈاٹر آف دا سوئل ہے. اتنا ظلم. شہباز شریف کو بھی جیل میں بند کر دیا, بیٹوں کو بھی جیل میں بند کر دیا. یہ رانا ثناء اللہ کو بند نہیں کیا بلکہ سزائے موت دینے کے چکر میں تھے. حنیف عباسی کو بند نہیں کیا بلکہ سزائے موت دینے کے چکر میں تھے. اور لوگوں کو, خواجہ سعد رفیق جو ابھی آپ کے سامنے بات کر رہے تھے, 2 سال جیل میں بند رکھا. اور پھر مجھے آپ دیکھیں نا, مجھے چھوڑیں 1990 سے لے کر آج تک کتنے سال ہو گئے؟ ذرا حساب آتا ہے یا حساب میں کمزور ہوں؟ کتنے سال ہو گئے ہیں؟ 23 سال. 23 سال میں 15 سال میں یا تو ملک سے باہر یا جیل میں یا مقدمے بھگتتا رہا. اگر یہ 23 سال میں نے پاکستان کو دیے ہوتے, آج اللہ کے فضل و کرم سے پاکستان ایک جنت بنا ہوتا. جنت, ہم پھر جنت بنائیں گے اس کو انشاءاللہ. یہ ملک بچا لو, جب قوم کا وقت کرایا, دل میں ایک نام تیرا آیا. جب قوم کا وقت کرایا, دل میں ایک نام تیرا آیا. بس مخلص ایک تجھے پایا, آؤ دل سے سنبھالو, یہ ملک بچا لو. لیکن میں پوچھتا ہوں بھائی,
یہ جو دور گزرا ہے ایک ہمارے ملک کے اندر جو دور ہو گزرا ہے اس دور کا کوئی ایک کارنامہ کوئی ایک منصوبہ بتا دو جو اس دور نے بنایا ہو, بتاؤ کوئی. لیکن اگر ہم سے پوچھتے ہو تو پوچھو کہ تعمیر و ترقی کا کون سا منصوبہ ہے, کون سا کام ہے جو ہم نے نہیں کیا, کون سا کام ہے. ہم سے پوچھتے ہیں ہمارا بیانیہ کیا ہے. ہمارا بیانیہ پوچھنا ہے تو پھر اورنج لائن سے پوچھو جو شہباز شریف نے بنائی یہاں پہ. کراچی کی گرین لائن سے پوچھو. ہمارا بیانیہ پوچھنا ہے تو میٹرو بس سے پوچھو. ایک شہر میں نہیں کئی شہروں میں. پشاور اسلام آباد موٹر وے سے پوچھو. ہمارا بیانیہ پوچھنا ہے تو پھر چاکی کے ایٹمی دھماکوں سے پوچھو. ہمارا بیانیہ پوچھنا ہے تو پھر روٹی کی قیمت سے پوچھو, ڈالر کے ریٹ سے پوچھو, غریب کے بجلی کے بلوں سے پوچھو. ہمارا بیانیہ پوچھنا ہے تو پھر اخلاقیات سے پوچھو. اور آپ کو پتہ ہے کہ ہمارے اخلاقیات میں ان کے اخلاقیات میں کتنا فرق تھا. بزرگوں کی عزت سے پوچھو. ہم وہ نہیں ہیں جو کسی کی پگڑی اچھالیں. یہ پگڑی اچھالنا ان کا کام تھا, ہمارا نہیں ہے. اور میں یہ سمجھتا ہوں میرے بھائیوں دوستوں اور میری بہنیں بھی یہاں پہ ہیں یا نہیں ہیں؟ بہنیں کہاں ہیں ہماری؟ دیکھیں ہماری بہنیں کتنے آرام سے جلسہ سن رہی ہیں, کتنے آرام سے جلسہ سن رہی ہیں. کوئی ڈھول کی تھاپ پہ ناچ گانا یہاں نہیں ہو رہا. میری بات سمجھ گئے آپ یا نہیں سمجھے؟ اگر سمجھے تو پھر زوردار طریقے سے ذرا آواز دو. میں سمجھتا ہوں کہ پاکستان کے عوام کو جو درپیش مسائل ہیں, کیونکہ اب کوتاہی کی کوئی گنجائش نہیں ہے, گنجائش نہیں ہے کوتاہی کی. پاکستان کے عوام کو جو درپیش مسائل ہیں ان کے اسباب پہ غور کریں اور آئین کی روح کے مطابق متحد ہو کر مستقبل کا پلان بنائیں. ہمارے آئین پر عمل درآمد کرنے والے ریاستی ادارے, جماعتیں اور ریاست کے ستونوں کو مل کر کام کرنا ہوگا. مل کر کہو میرے ساتھ, مل کر کام کرنا ہوگا. آپ بھی دنیا میں ایک منفرد مقام حاصل کرنا چاہتے ہو یا نہیں؟ ہاتھ کھڑا کر کے بتاؤ. دنیا میں مقام حاصل کرنا چاہتے ہو؟ پھر سب کو مل کر کام کرنا ہوگا, مل کر. اس کا واحد حل یہی ہے. میں آپ کو پچھلے 40 سال کا نچوڑ بتا رہا ہوں, نچوڑ. اس کے بغیر یہ ملک آگے نہیں بڑھ سکتا, یہ ملک آگے نہیں بڑھے گا. اور پھر آئین پر عمل درآمد کرنے کے لیے سب کو اکٹھا ہونا پڑے گا. وہ بنیادی مرض دور کرنا پڑے گا جس کی وجہ سے ملک حادثے کا بار بار شکار ہو جاتا ہے. ہمیں ایک نئے سفر کے آغاز کی ضرورت ہے. نیا سفر ہم نے شروع کرنا ہے. آج آپ دور دور سے آئے ہیں میرے ساتھ, یہ آپ طے کریں کہ ہم ایک نیا سفر کا آغاز کریں گے.
पूरे जोश و खरोश के साथ करेंगे। मैं 4 साल के बाद भी देखे मेरा जोश و खरोश मेरा ठंडा नहीं पड़ा, मेरा जज्बा मान नहीं पड़ा, मेरा जज्बा आज भी उतना ही जवान है जितना आपका जवान है। हमें सुने, हमें फैसला करना होगा। सुनो, अब मैं बहुत जरूरी बातें करने लगा हूं, बहुत जरूरी बात करने लगा हूं, तो गौर से सुनो। हमें फैसला करना होगा कि किस तरह हमने खोया हुआ मकाम हासिल करना है। हमें डबल स्पीड के साथ दौड़ना पड़ेगा। किस तरह से हमने हाथों में पकड़ा हुआ कशकोल तोड़ना होगा, हमेशा गली तोड़ना होगा। किस तरह से हमें अपने पांव पे खड़ा करना होगा, अपने पांव पे खड़ा होना होगा। किस तरह से अपनी कौमी गैरत और कौमी वकार को बुलंद करना होगा। किस तरह पाकिस्तान के अंदर बेरोजगारी का खात्मा करना होगा, गुर्बत का खात्मा करना होगा। किस तरह एक बावकार और फाल फॉरेन पॉलिसी बनानी होगी हमें। किस तरह अपने हमसायों के साथ और दुनिया के साथ अपने ताल्लुकात को उस्तवार करना होगा। हम अपना हमसायों के साथ लड़ाई करके दुनिया के साथ अच्छा ताल्लुक करके तरक्की नहीं कर सकते। हमें सबके साथ अच्छे ताल्लुकात कायम करना होंगे और कश्मीर के हल के लिए भी बहुत बावकार तदबीर के साथ आगे बढ़ना होगा, बड़े बावकार तरीके से आगे बढ़ना होगा, तदबीर के साथ बढ़ना होगा। अगर ईस्ट पाकिस्तान मशरकी पाकिस्तान मगरबी पाकिस्तान से अलहदा ना होता तो आज मगरबी पाकिस्तान और मशरकी पाकिस्तान के दरमियान एक इकोनॉमिक कॉरिडोर बन गया होता जिसको इंडिया भी राह देता और पाकिस्तान मिलकर बांग्लादेश के साथ, जो कि उस वक्त ईस्ट पाकिस्तान था, हम मिलकर तरक्की करते। हमने तो कहा ये कौन लोग हैं भाई मशरकी पाकिस्तान के रहने वाले, ये तो झूठ उगाते हैं, झूठ, और हमारे ऊपर बोझ है। हमने उस बोझ को उतार कर जमीन पे मारा और देख लें आज वही मशरकी पाकिस्तान तरक्की में आपसे आगे निकल गया है। आगे हम पीछे रह गए हैं, पीछे। ये हमें मंजूर नहीं है, ये मुस्लिम लीग नून को मंजूर नहीं है, ये नवाज शरीफ को मंजूर नहीं है, ये नवाज शरीफ के वोटरों को, सपोर्टरों को ये मंजूर नहीं है, ये पाकिस्तानी कौम को मंजूर नहीं है। हमने इस सूरत हाल से बाहर निकलना है और मैं समझता हूं किस तरह से अपने मामलात को हमने ठीक तरह चलाना है। मेरा दिल जख्मों से चूर जरूर है, दिल दर्द से भरा जरूर है, मगर आज मैं आपके साथ मिलकर अपने रब से दुआ कर रहा हूं। ऐ मेरे रब, मेरे दिल में रत्ती बराबर भी बदले की या इंतकाम की ख्वाहिश नहीं है। बस तू इस कौम की तकदीर बदल दे तकदीर। आपने मेरे साथ मिलकर अभी 1-2 मिनट में दुआ करनी है। आपने मेरे साथ मिलके दुआ करनी है आपने। और उम्र के इस हिस्से में मेरी आरज़ू है कि मैं एक बदला हुआ पाकिस्तान देखूं। मैं आज यहां आपको जगाने आया हूं। क्या करने आया हूं? अपने मुंह से कहें, क्या करने आया हूं? आपको जगाने आया हूं। आगे बढ़ो और पाकिस्तान को संभालो और आइंदा किसी को इजाजत ना देना कि आपके मुल्क के साथ ये खिलवाड़ कर सके, आपके मुल्क के साथ ये सलूक कर सके।
میں نے آج بہت ضبط سے، بہت پیشنس سے، صبر سے میں نے آج کام لیا ہے. میں نے کوئی ایسی بات نہیں کی جو کہ میں سمجھتا ہوں کہ مجھے نہیں کرنی چاہیے تھی. لہذا میں سمجھتا ہوں کہ آج آپ میرے ساتھ دعا کریں. ایک تو اللہ تعالیٰ فلسطین کی مدد کرے، ہم سب مل کر فلسطین کی مدد کریں، ان کو ظلم سے بچائیں. ان پہ بھی جو اس وقت ظلم کا سلسلہ جو جاری ہے وہ انسانیت کے خلاف ظلم ہے. ہم اس کو ہر طریقے سے کنڈیم کرتے ہیں. میرے ساتھ مل کے کہو، ہم ہر طرح سے اس کو رد کرتے ہیں. بولو، رد کرتے ہیں. اور دنیا سے اپیل کرتے ہیں کہ انصاف سے کام لو، انصاف سے کام لو اور فلسطین کا باعزت حل نکالو. ان کا حق ان کو واپس دیا جائے اور ان کا حق ان کو ملے، وہ بھی چین سکون سے اپنی زندگی گزار سکیں. ان کو حق سے محروم کرنا اور اس کا حق کسی اور کو دے دینا یہ بہت بری بات ہے. اس کو ہم کبھی قبول نہیں کریں گے. پاکستان کبھی قبول نہیں کرے گا. پاکستان کے عوام کبھی قبول نہیں کریں گے. بولو، میری اس بات کے ساتھ اتفاق کرتے ہو؟ میرے ساتھ میں نے آج سوچا کہ میں نے کبھی کسی کی گالی کا جواب گالی سے نہیں دینا. میں آپ کو بھی یہی کہوں گا، گالی کا جواب گالی سے نہیں دینا. اپنے نوجوانوں کو یہ پیغام دینا چاہتا ہوں کہ آپ ملت کے مقدر کا ستارہ ہیں. اپنی زندگیاں منفی کاموں میں گزارنے کے لیے آپ نہیں ہیں. راستہ کٹن ضرور ہے لیکن ناممکن نہیں ہے. میرے ساتھ مل کے کہو، راستہ کٹن ضرور ہے لیکن اگلا جملہ آئیے نہیں، راستہ کٹن ضرور ہے لیکن پھر سے لیکن ناممکن نہیں ہے. دوبارہ تعمیر نو کریں گے پاکستان کی میرے ساتھ مل کر. بجلی کے ریٹوں کو کم کریں گے میرے ساتھ مل کر. بجلی کے ریٹوں کو میرے ساتھ مل کے کم کریں گے. ڈالر سستا کریں گے، مہنگائی کم کریں گے، بے روزگاری کا خاتمہ کریں گے، موٹر ویز بنائیں گے. پھر تو ستہ خیر ہیں، ستہ خیر ہیں. بچا لو جب قوم پہ وقت کرایا. اور ہمارا مسلم لیگ نون کا ایجنڈا انشاءاللہ یہی ہوگا کہ ہم نے یہ سارے کام کرنے ہیں. اپنے اخراجات میں کمی کرنی ہے، اپنے قومی ملکیت کے اداروں کا انتظام بہتر طریقے سے کرنا ہے، برآمدات کو بڑھانا ہے، زراعت کی انقلابی اصلاحات کرنی ہے اور پاکستان کو آئی ٹی پاور بنانا ہے. آئی ٹی پاور انشاءاللہ. انصاف کے نظام کو اصلاحات لے کے آنی ہے وہاں پہ، اور نوجوانوں اور خواتین کے لیے خصوصی اقدام کریں گے. شہباز شریف صاحب سن رہے ہیں میری گفتگو، شہباز شریف صاحب سن رہے ہیں. میں ان کو بھی کہہ رہا ہوں، اپنی پارٹی کے سارے لیڈران کو میں یہ میسج دے رہا ہوں اور آپ کو بھی دے رہا ہوں. آپ کو، کیونکہ آج نواز شریف نے ہمیشہ جو کہا ہے اللہ کے فضل و کرم سے کر کے دکھایا ہے. بولو، اس بات کا گواہ ہو یا نہیں ہو؟ کر کے دکھایا ہے یا نہیں کر کے دکھایا ہے؟ دعا کرو اللہ تعالیٰ، تو مسبب الاسباب ہے، تو رب العالمین ہے.
تو ارحم الراحمین ہے، تو ہمارے حال پہ رحم فرما، ہمارے ملک و قوم کو مصیبتوں سے نجات عطا فرما، ہمارے گھروں میں خوشحالی کے اسباب پیدا کر، ہمارے بچوں کو روزگار عطا فرما، باعزت روزگار عطا فرما، ہمیں مہنگائی سے نجات عطا فرما، ہمارے بچوں کو پڑھنے لکھنے کی توفیق عطا فرما، اور پڑھ لکھ کر اچھے اور نیک شہری بننے کی توفیق عطا فرما۔ اس ملک کے اندر اتنا پوٹینشل ہے کہ باہر کے لوگ بھی یہاں آ کے کام کریں تب بھی بے روزگاری یہاں کبھی پیدا نہیں ہوگی۔ روزگار اتنا ہم جنریٹ کر سکتے ہیں کہ انشاءاللہ یہاں پہ کسی چیز کی کوئی کمی نہیں ہے۔ اللہ تعالیٰ تو ہمارے گناہوں کو معاف فرما، ہمارے گناہوں کو معاف فرما، ہم سے جو لغزشیں ہو گئی ہیں، جو غلطیاں ہو گئی ہیں، اللہ تعالیٰ ان کو معاف فرما۔ ہم نے جو گناہ ہم سے سرزد ہو گئے، اللہ ان کو بھی معاف کر دے، اور ہماری طرف نظر کرم عطا فرما۔ دل سے آمین کہنا بھائی، دل سے کہنا، دل سے۔ کئی لوگ ہوتے ہیں نا، وہ کہتے ہیں جناب آپ اپنا 100 دفعہ درود شریف پڑھیں، 100 مرتبہ درود شریف پڑھا کریں صبح کو اور 100 مرتبہ شام کو۔ لیکن میں اپنا سنتا ہوں بات کو، تسبیح میرے پاس بھی ہے، لیکن میں کوشش کرتا ہوں کہ تسبیح دوسروں کے سامنے نہ پڑھا کروں۔ میرے پاس بھی تسبیح ہے، لیکن تسبیح میں اس وقت پھیرتا ہوں جب مجھے کوئی نہ دیکھ رہا ہو۔ بغل میں چھری، منہ میں رام رام، یہ مجھے نہیں آتا۔ آپ بھی یہی کیا کرو۔ تو مجھے کوئی کہتا ہے آپ صبح بھی پڑھیں، شام کو بھی پڑھیں 100 مرتبہ درود ابراہیمی، میں ایک وقت مقرر کر لیتا ہوں کہ میں نے 1 گھنٹہ پڑھنا ہے یا آدھا گھنٹہ پڑھنا ہے، یا جن کے پاس وقت کم ہے وہ 10 منٹ کے لیے پڑھیں خوشی و خضوع کے ساتھ۔ اللہ سے لا لگا لیں، پہلے اللہ سے لا لگائیں، لا لگا کے پھر اس کے بعد پڑھیں، دعا مانگیں، اللہ آپ کو وہ عطا کرے گا جو آپ اس سے مانگیں گے۔ کہتے ہیں ندامت کا ایک آنسو، ندامت، شرمندگی، ندامت کا ایک آنسو زندگی کے سارے گناہ دھو دیتا ہے، زندگی کے سارے گناہ دھو دیتا ہے ایک آنسو۔ آپ صبح تہجد کے وقت، فجر کے وقت آپ ایک آنسو بہائیں اللہ کو یاد کر کے، دیکھیں کس طرح سے اللہ آپ کی تقدیر بدلتا ہے۔ یہ میرا کہا ہوا آزمائیں، جب پڑھیں تو خوشی و خضوع کے ساتھ، پوری توجہ کے ساتھ، اور 100 دفعہ نہیں پڑھ سکتے تو آپ 20 دفعہ پڑھیں، 10 دفعہ پڑھیں، 3 دفعہ پڑھیں، لیکن پڑھیں خوشی و خضوع کے ساتھ۔ وہ 100 دفعہ، اس 100 دفعہ پڑھنے سے کہیں بہتر ہے جہاں آپ کی توجہ کہیں اور ہے، پڑھ آپ اللہ کا نام رہے ہیں، اور دل میں آپ کا یہ ہے کہ دل کے اندر آپ کے کھوٹ نہیں ہونا چاہیے۔ آج میری آپ کے ساتھ گفتگو بہت سالوں بعد ہوئی ہے۔ اللہ تعالیٰ آپ سب کو، آپ کی اولاد کو، آپ کے بچوں کو، بھائی بہنوں کو خیر و برکت کی زندگی عطا فرمائے۔ اللہ تعالیٰ آپ سب پہ رحم فرمائے۔ اللہ تعالیٰ آپ سب کو عزت کی روزی عطا فرمائے۔ اللہ تعالیٰ آپ کو ایک بہت اچھا فرض شناس پاکستانی بنائے۔
دیکھیں میرے دل سے یہ دعائیں نکل رہی ہیں آپ کے لیے، اور یہی رشتہ ہے میرا آپ کے ساتھ، یہی رشتہ ہے۔ اللہ تعالیٰ آپ کا حامی و ناصر ہو۔ پاکستان شاباش شاباش۔